أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم کرتی ہوں آپ صحت و تندرستی کی بہترین حالت میں ہوں گے تو میں نے جو وظائف کا سلسلہ شروع کیا ہے میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میرے وظائف ضرور پسند آ رہے ہوں گے تو اگر آپ کو میرے وظائف پسند آ رہے ہیں تو میری ویڈیوز کو لائک ضرور کریے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریے گا تو آج میں جس وظیفہ کے بارے میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں ہر والدین کی خواہش کو پورا کرے گا ہر وہ والدین جس کی اولاد چاہے وہ شادی شدہ ہے یا غیر شادی شدہ ہے لیکن وہ اپنے والدین کی فرما بردار نہیں ہیں نافرمان ہیں یا والدین کا کہنا نہیں مانتے والدین اگر انہیں کوئی بات کہتے ہیں تو ان پر ان کی وہ کوئی بھی بات اثر نہیں کرتی تو یہ وظیفہ ان والدین کے لیے ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے خوبصورت نام شہید کے صدقے والدین کے بچوں کو ان کا فرما بردار بنائیں اس کے ساتھ ساتھ ہی یہ وظیفہ ان مردوں کے لیے ہیں کہ جو چاہتے ہیں کہ ان کی بیویاں ان سے بے پناہ محبت کریں تو ایک نام ہے اور اس کے برکات دیکھیں کہ اگر آپ اس نام کے وظیفہ کو کرتے ہیں تو آپ کی اولاد نیک باکردار اور پرہیزگار ہو جائے گی اور آپ کی بیوی اس نام کے صدقے آپ سے بے پناہ محبت کرنے لگ جائے گی اس کے ساتھ ساتھ اگر کسی نے آپ پر کوئی تہمت لگا دی ہے اور آپ اس سے بری ہونا چاہتے ہیں تو یہی نام شہید آپ کو اس تہمت سے بری ثابت کرے گا انشاءاللہ عزوجل بشرط کہ آپ سچائی پر ہوں تو بہت آسان وظیفہ ہے آپ نے صرف یہ کرنا ہے کہ صبح کے وقت آسمان کی طرف منہ کر کے صرف 21 مرتبہ یا شہیدو پڑھنا ہے 21 مرتبہ صبح کے وقت آسمان کی طرف منہ کر کے یا شہیدو پڑھنا ہے اس کے پڑھنے سے آپ کی اولاد نیک باکردار اور پرہیزگار ہو جائے گی اور بیوی کے سر پر ہاتھ رکھ کر اگر آپ یا شہیدو کو پڑھتے ہیں تو آپ کی بیوی آپ سے بے پناہ محبت کرنے لگ جائے گی اور ایسے ہی اگر کسی نے تہمت لگا دی ہے تو اسی اسم یا شہیدو کو بکثرت پڑھنے سے آپ اس تہمت سے بری ذمہ ثابت ہو جائیں گے اللہ تبارک و تعالی اپنے خوبصورت ناموں کے صدقے ہماری زندگی میں خوبصورتیاں پیدا کریں آسانیاں بانٹیں اللہ تبارک و تعالی ہمیں آسانیاں بانٹنے کا شرف بخشیں اسی امید کے ساتھ کہ آپ لوگوں کی زندگی میں بہتری لائیں گے آسانیاں پیدا کریں گے اجازت چاہتی ہوں اللہ حافظ